अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, मैं हूँ अतीक रहमान और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, आज खबरें काफ़ी ज़्यादा हैं। पहली बात है जनाब कि इमरान खान को दूसरा टीका, और दूसरी हम डिस्कशन करेंगे इमरान खान की बहन नूरीन खान नाले में गिर गई, नाले में गिर गई। और उसके बाद जनाब जो अलीमा खान है इमरान खान की बहन, ये मरी में जाके मरीम नवाज को मिली थी और वहां पर इन्होंने अपने बच्चों के लिए माफ़ी करवाई थी, और इस वजह से वो अभी आज़ाद घूम रहे हैं। मरीम नवाज की वजह से अलीमा खान के बच्चे, ये ठीक है, ये इस पे डिस्कशन होगी। और उसके बाद जनाब जो बड़ी आजकल 5-6 दिन हो गए हैं, बल्कि एक हफ्ता हो गया, पूरा एक हफ्ता हो गया, तो जो मरियम नवाज शरीफ का नाम लेके कहा जा रहा है कि उसने एक जहाज़ खरीदा है अपने लिए। और ये गरीब मुल्क जो है वो गरीब मुल्क है, हमारे गुर्बत इतनी ज़्यादा है, तो आपने 10 अरब का 11 अरब का जहाज़ क्यों ले लिया, इस पे बात होगी। सबसे पहले जनाब ये जो कौमी यूथ के लिए, इमरान खान से प्यार करने वालों के लिए, जो उसकी हकीकी आज़ादी के पीछे लगे हुए हैं, जो उसकी एब्सोल्युटली नॉट के पीछे लगे हुए हैं, जो हमको गुलाम है इसके पीछे लगे हुए हैं, उनके लिए, जिनको ये बाहर बैठे हुए यूट्यूबर्स, डिजिटल दहशतगर्द जो हैं, इमरान रियाज जैसे, मोहित पीर जैसे, आफ्ताब इकबाल जैसे, जो जिनके लिए इमरान खान सोने की कान है, उनको वो, जिन लोगों को वो बेवकूफ़ बनाते हैं, जो कौमी यूथ है, उनके लिए एक बड़ी अच्छी खबर, बहुत प्यारी खबर है जनाब। इमरान खान को कामयाबी के साथ, प्रोटोकॉल के साथ दूसरा टीका लग गया। ये पिम्स हॉस्पिटल में लेट नाइट ये बड़े वीआईपी प्रोटोकॉल के अंदर पिम्स हॉस्पिटल के डॉक्टर थे, उसके बाद शिफा हॉस्पिटल के डॉक्टर थे, उनका एक बोर्ड बना, उन्होंने इमरान खान को दूसरा टीका भी लगा दिया, दूसरा इंजेक्शन भी लगा दिया। वो जो आंख की बिनाई थोड़ी कमजोर हुई है, मैं आपको बता रहा था कि एक नहीं दो पाकिस्तान, इमरान खान की बिनाई कमजोर हुई है इस 76-77 साल की एज में, 75 साल की एज में। तो आप देख लें उसको कितना प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। उसकी आंख के लिए जनाब वो ऐनक लगनी है, लेकिन इंजेक्शन पे इंजेक्शन लग रहे हैं, बोर्ड बन रहे हैं, सिक्योरिटी, पाकिस्तानी अवाम का, गरीब अवाम का अरबों रुपए का जो टैक्स का पैसा है वो इस वक्त इमरान खान की बीमारियों पे लग रहा है, इमरान खान की जेल पे, प्रोटोकॉल पे लग रहा है, उसकी सिक्योरिटी पे लग रहा है। और मैं तो कहता हूं हुकूमत को इस गंद को इस मुल्क में रखना ही नहीं चाहिए। इमरान खान को पे हमारी इस गरीब कौम ने जो टैक्स दिया हुआ है उसका पैसा लग रहा है, उसकी सिक्योरिटी पे डॉक्टर जो है उसके बोर्ड बनते हैं, पिम्स हॉस्पिटल जाया जाता है, उसके बाद जनाब शिफा हॉस्पिटल के डॉक्टर आते हैं। फिर इस शख्स को, जो हमारे मुल्क को डिफॉल्ट कराने लगा था, जो मुल्क दुश्मन है, जो मुल्क की फौज पे हमले करवाता है, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाता है, पाकिस्तान में जनाब शहर बंद करवाता है, हमारी जो कहता है सिविल नाफरमानी करो, जो कहता है टैक्स ना दो, बिल जमा ना कराओ, उस शख्स पे, उसको जो सजा हुई है 190 मिलियन पाउंड में, जिसको तोशाखाने की चोरी में सजा हुई है, मुल्क को डुबोने में सजा हुई है, अभी 9 में सजा होनी है, उस शख्स के प्रोटोकॉल पे, उसकी सिक्योरिटी पे जनाब अरबों रुपया खर्च हो रहा है इस वक्त। वो जो जेल में बैठ के कुक्कड़ कड़ाइयाँ खा रहा है, वो जो हाँ काजू बादाम खा रहा है, वो तरह तरह के जूसेस पी रहा है जनाब, वो दही खा रहा है, उधर दूध पी रहा है गरम गरम, वो बंदा जो है उस कैदी नंबर 804 पे अवाम का अरबों का टैक्स का पैसा लग रहा है उसकी सिक्योरिटी पे, उसके इलाज पे। जनाब ये जब हुकूमत में था तो ये अपने कैदियों के साथ, जो झूठे कैदी बनाता था, ये जानबूझ पे जाली केस बनाता था, राणा सनाउल्लाह पे जाली केस बनाया, आपको पता है, सबको पता है, उस पर जो जुल्म किया गया, उसकी आंख की बनाई आज तक ठीक नहीं हो सकी। मुफ्ती कफैतुल्लाह पे आर्टिकल 6 लगाया, और मुफ्ती कफैतुल्लाह कहता है कि मेरी बिनाई जो है वो 80-85% उस वक्त की खत्म हो गई है, मुझे बहुत कम नजर आता है। इमरान खान की हुकूमत में इसने जो जुल्म किए थे, लेकिन आप देख लें जनाब, एक नहीं दो पाकिस्तान, इमरान खान को सिक्योरिटी, फुल प्रूफ सिक्योरिटी के अंदर जनाब पिम्स हॉस्पिटल लेके जाया जाता है, प्रोटोकॉल के साथ सारे एसओपीज को फॉलो करके जनाब मुर्शद इमरान खान आलम इस्लाम के लीडर को बड़े प्रोटोकॉल के साथ इंजेक्शन लगा दिया जाता है। पहले भी लगाया था, अब फिर लगा दिया, अगर जरूरत पड़ी तो एक और लगा देंगे, फिर जरूरत पड़ी तो और लगाएंगे। अवाम के टैक्स का पैसा इस तरह बर्बाद होता लगेगा, लगता रहेगा, इसलिए मुझे तकलीफ होती है। हम लोग टैक्स देते हैं और ये शख्स जो है उस टैक्स के पैसे का बेदरेक इस्तेमाल कर रहा है, क्राइम करके, जुर्म करके, फितना बर्पा करके, मुल्क पे हमला करके, अदारों पे हमला करके, फिर भी ये शख्स, आप देख लें जनाब, आप देख लें जनाब, ये हमारे सिक्योरिटी इदारों को क्या हुआ है, हमारी हुकूमत को क्या हो गया है। ऐसा शख्स जो मुल्क दुश्मन है उसको इतना प्रोटोकॉल। लेकिन एक बात की अच्छी बात है, उनकी बात नहीं मानी पीटीए वालों की, जो बाहर ये ची चू पी पियाँ कर रहे हैं, ची चू पी पा कर रहे हैं सारे, ये बाहर बैठे इमरान रियाज, खान को ऐसे करना चाहिए, खान को खुद ही आई स्पेशलिस्ट बने हुए हैं, पूरी फिजिशियन बने हुए हैं, खुद ही जनाब सारा कुछ करे हुए हैं, लेकिन हुकूमत ने उनको अपनी मर्जी के मुताबिक पिम्स हॉस्पिटल में लेके गए, वहाँ शफा के डॉक्टर भी बुला लिए, सबको जनाब अच्छे डॉक्टर, इनके हमायती डॉक्टर बुला लिए, और टीका टीम वाह टीका लग गया।
लग गया। और पाजी साथ ये नहीं, उन्होंने इसके पूरे टेस्ट किए हैं साथ, और टेस्टों में साबित हुआ है खान की सेहत बहुत अच्छी है। उसके ब्लड टेस्ट किए हैं, उसके ईसीजी की है, एको एको दिल भी चेक किया है जनाब, सारा कुछ चेक किया। खां का फिफड़े शिफड़े मैदा तो बड़ा कमाल है जनाब, और हेल्थ बहुत, सिर्फ आई साइड वीक हुई है, वो उम्र का तकाजा है। तो भाई ये कौमी यूथ के लिए खुशी की खबर है कि खां की सेहत बहुत अच्छी है। और ये खबर बुरी है बाहर बैठे हुए ये जो अलीमा खान है, बहनें, बुशरा बीबी, सबके लिए ये जो अपनी लीडरी चमका रहे थे, जो सेहत ऐसी है बुरी है, ये है, सबके ख्वाब चकनाचूर हो गए हैं। खान की सेहत बड़ी अच्छी है। कौमी यूथ सुन लो, खान की सेहत बहुत अच्छी है जनाब। और अगली खबर जनाब, ये जनाब नूरीन खान साहबा, इमरान खान साहब की बहन मोहतरमा नूरीन खान साहबा आज एक जेर तमीर नाले को क्रॉस कर रही थी, वो गिर गई, और शुक्र उनकी वीडियो बन रही थी, तो गिरते हुए वीडियो खुद ही वो गिरी अपनी गलती के साथ, स्टेप पूरा नहीं लिया, छड़ापी नहीं मारी। भला आपने नाला क्रॉस करना है, आप छड़ापी मार के नाला क्रॉस करो। मुझे बड़ा दुख हुआ है, उनका वजन भी थोड़ा ज्यादा है, शरीर दुख हुआ है यार, ये बुरी बात है। ये इस पे मजाक नहीं उड़ाना चाहिए किसी को भी, किसी यूट्यूबर को, किसी वीलॉगर को, किसी इन्फ्लुएंसर को। ये जो नूरीन बाजी है, इसके नाले में गिरने पे मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, अगर ये वीडियो ना आई होती तो इन्होंने इल्जाम लगाना था ये पुलिस वाले ने धक्का दिया, ये पुलिस वालों ने धक्का दिया है, पुलिस वालों ने चपेट मारी है, जनाना पुलिस वालों ने पीछा किया इनका, इनको पकड़ने की कोशिश की और नाले में गिर गई है। ये हुकूमत का कसूर है, जो नाले में गिरी है ये भी हुकूमत का कसूर है। मेरा ख्याल है कि ये वीडियो बन गई है, पता चल गया खुद ही गिर गई, इसलिए ये बचत हो गई है, वरना ये इल्जाम बड़े लगाते हैं जनाब। अगली खबर देखें ये जो अलीमा खान के बच्चे अभी आजाद घूम रहे हैं, जो उस वक्त जब 9 मई हुआ था तो उस वक्त ये मौजूद थे, बीच में नजर आ रहे थे, और फिर एक बाहर भाग गए थे, वापस आए। ये ट्वीटें भी करते थे, बड़े बड़े दहशतगर्दी वाले बयान देते थे, और इनकी मामू की जायदाद पे नजर है। जो अलीमा खान के बच्चे हैं, इनकी ना सिर्फ मामू की जायदाद पे नजर है, बल्कि मामू की सियासत पे नजर है, और वो चाहते हैं उनके अम्मी हजूर अलीमा खान जो है वो चेयरपर्सन बन जाए, पीटीआई की सारे इख्तियारात उनके पास आ जाएं। मामू जो है उनको तो सजाए मौत हो जाएगी, उम्र कैद हो जाएगी, वो तो किस्सा किसी दिन पार हो जाएगा। बाद में जो पार्टी है वो चलाएंगी अलीमा खान, और हम होंगे बच्चे, कल को हम सियासत में आएंगे। मुर्शियत बड़ी बुरी बात है, और ये खान साहब कहते थे मुर्शियत बड़ी बुरी बात है, हम कोई गुलाम है। मुर्शियत जो है, ये जो बादशाहत है, मुर्शियत है, इसमें वो लानत भेजते थे। लेकिन आप देख लें अलीमा खान जो है, और नूरीन खान जो है, और उनकी दूसरी एक और बहन भी है, ये सारे जनाब इनके भतीजे जो सारे जो हैं, ये विरासत मुर्शी सियासत कर रहे हैं। और ये बुशरा बीबी, पता ना आपको, वो जब इस्लामाबाद पे हमला किया था, इन्होंने क़यादत की थी उस जुलूस की, जिसको फिर जूते पड़े थे, भाग गए थे। ये मुर्शियत के खिलाफ है इमरान खान साहब। लेकिन आप देख लें, खुद ही देख लें कि कितनी मुर्शियत है इनकी पार्टी के अंदर जनाब। तो ये जो मरीम नवाज को ये मरी में जाके मिली अलीमा खान, तो अपने बच्चों की माफी तलाफी की, और मरीम नवाज की वजह से इसके बच्चे बाहर हैं जनाब। ये मैं नहीं कह रहा, ये शेर अफजल मुरव्वत कह रहे हैं जनाब, शेर अफजल मुरव्वत, इनका खास बंदा जो इनकी टिकट पे जीता हुआ है, वो बता रहा है कि इन्हें माफी मांगी अलीमा खान ने, ठीक है जनाब। उसके बाद जनाब खबर बड़ी गर्म है कि जी मरियम नवाज ने 10 अरब का जहाज ले लिया है, गरीब कौम है। वो जनाब ये हमारे 11 अरब का जहाज ले लिया, कुछ 11 कह रहे हैं, कुछ 13 कह रहे हैं, कुछ 10 कह रहे हैं। इनको असल वैल्यू का किसी को नहीं पता, जहाज की असल जो कीमत है उसका किसी को पता ही नहीं, नवाइस वैल्यू का। वो कोई कह रहा है 10 अरब का है, कोई कह रहा है जनाब ये जहाज जो है 11 अरब का है, कोई कह रहा है जनाब ये 13 अरब का है। मैं आपको बताता हूं जनाब, ये जहाज 2019 मॉडल है, 2019 मॉडल जहाज है ये। फिर ये इल्जाम लगाएंगे जी पहले इसराइली कंपनी ने बनाया था, फिर ये अमेरिका ने ले ली, अमेरिका की कंपनी थी उसने खरीदा, ये किया। मतलब ये वो लोग बातें कर रहे हैं, इमरान रियाज, मोहित पीरजादा, आफ्ताब इकबाल, फिर जनाब साबिर शाकिर, उसके बाद खलीफा हारून रशीद, फिर पटी, फिर एक ज़हनी मरीज औरत भी है समीना नामी, समीना भी है। ये वो लोग बातें कर रहे हैं जी इसराइल ने जहाज बनाया था। तो जनाब ये वो लोग हैं जो यूट्यूब से इनकम कमाते हैं, और यूट्यूब से पैसे कमाने वालों, चाहलो और नकमो, ये यूट्यूब की इनकम किधर से आ रही है? ये इसराइली नहीं है, ये अमेरिकन नहीं है, ये यूरोपियन लोगों की नहीं है इनकम, वहां से नहीं आपको आ रही। इसराइली ताकतें इसमें नहीं है। जो टिकटॉक से पैसे कमा रहे हैं लोग, जो जनाब यूट्यूब से पैसे कमा रहे हैं, जो दूसरी जो सोशल मीडिया ऐप से पैसे कमा रहे हैं, जो चैनल्स पे जो कमर्शियल चल रही हैं इसराइली प्रोडक्ट्स की, उन तनख्वाहों से, उन पैसों की तनख्वाहों से वो तनख्वाह ले रहे हैं। जो इसराइली प्रोडक्ट्स जो हैं टीवी चैनल चलाते हैं, उसके बाद उनकी मशहूरी देते हैं, उसके बाद वो पैसे देते हैं टीवी चैनल को, उससे तनख्वाह लेती है समीना, उससे तनख्वाह लेता है इशाद पट्टी। और ये जो बाहर बैठे यूट्यूबर हैं, जो यूट्यूब की कमाई खाते हैं, जो इसराइली यूट्यूब की कमाई खाते हैं, ये लोग कह रहे हैं जनाब इसराइल ने जहाज बनाया है। और फिटे मुंह है आपका और आपकी आने वाली नस्लों का कि आप खुद इसराइल से पैसे खा रहे हो,
اور اس کے بعد اب الزام لگا رہے ہو مریم نواز پہ، اسرائیلی جہاز ہے کہ یہ امریکہ نے لے لیا تھا فلاں فلاں فلاں. اور 2019 ماڈل ہے، سیدھی سی بات ہے جناب، 25 سال پرانا پہلے جہاز تھا. مریم نواز آئیں، انہوں نے اس 25 سال پرانے جہاز کو، جو بزدار نے بھی استعمال کیا تھا، جو سب نے استعمال کیا تھا، 24-25 سال پرانا جہاز، مریم نواز نے کیا کیا، اس جہاز کا بنا دی ایئر ایمبولینس. اس میں سے سیٹیں نکالی، کافی ساری سامان نکالا، سیٹنگ کی، اس کو عوام کو دے دیا، ایئر ایمبولینس بن گئی. اب جناب سب کے پاس، بلوچستان کے جو چیف منسٹر ہیں ان کے پاس بھی جہاز ہے، پرائم منسٹر کے پاس بھی ہے، سندھ کے پاس بھی ہے، جناب کے پی والے ان کے پاس بھی ہے. اور جناب یہ باتیں وہ کر رہے ہیں جو ان کے بزدار نے آتے ہی 7 سے 8 ارب روپے کا، جناب 7 سے 8 ارب روپے کا آتے ہی جہاز لیا تھا. آپ کو پتہ یہ وہ لوگ باتیں کر رہے ہیں. اور جناب یہ 2019 ماڈل ہے، فرض کریں اس کی قیمت 10 ارب ہے جی، تو یہ اچھی کنڈیشن کا جہاز ہے، اس سے مہنگے بھی ہیں. اسی ماڈل کے جو جہاز ہیں، اسی شکل کے، اسی اسپیسیفکیشن کے، جس میں اس طرح کے فیچر ہیں، اس طرح کے فنکشنز ہیں، اس سے مہنگے بھی ہیں. 2000 یہ کون سا ہو جناب؟ یہ 2019 ماڈل ہے، 2020 ماڈل ہوگا، پھر 21 ہوگا، پھر 22 ہوگا، پھر 23، پھر 24 ہوگا. یہ سارے جہاز ہیں تو وہ اس سے مہنگے ہوں گے. انہوں نے 2019 مناسب قیمت والا لیا. اب ہو کیا رہا تھا، جب یہ جو چیف منسٹر تھیں، یہ باہر جاتی تھی، چائنا گئی ہیں یا کسی اور ملک میں جاتی تھی پنجاب کی نمائندگی کرتے ہوئے، یا دوسرے شہر میں پنڈی میں جانا پڑتا جہاں جہاں ایئرپورٹس ہیں، تو پھر اس کے ساتھ جناب ان کو جو طیارہ ہے وہ ایئر فورس سے لینا پڑ رہا تھا یا دوسری پی آئی اے سے لینا پڑ رہا تھا. اب پی آئی تو ہوگی پرائیویٹ، اب وہاں بھی چارجز ہوں گے بہت زیادہ، وہ کافی پیسے لیں گے. اب وہ تو پرائیویٹ ہوگی، اب پی آئی بھی پرائیویٹ ہوگی، ایئر فورس سے بھی پیسے دے کے جہاز. تو یہ جہاز ہے گورنمنٹ آف پنجاب کا، یہ مریم نواز کا جہاز نہیں ہے. سدا مریم نواز نے چیف منسٹر تو نہیں رہنا، کبھی ہو سکتا ہے دوبارہ سے عمران خان پرائم منسٹر بن جائے، قوم یوتھ کی خواب پورا ہو جائے، پھر وہ بزدار لگا دے اور بزدار کو یہ جہاز مل جائے. پھر بزدار اس میں بیٹھ کے پھر پوچھے گا اس کا کیا فنکشن ہے، یہ کیا کیا کرتا ہے، سارا کچھ تو کو بتانا پڑے گا. تو یہ 2019 ماڈل جو جہاز ہے، اس کی جو بحث ہے، جو کہا جا رہا ہے مریم نواز نے لیا، حالانکہ یہ پنجاب گورنمنٹ کا جہاز ہے. اور جو صوبائی وزیر اطلاعات و نشریات ہیں میڈم عظمہ بخاری، انہوں نے کہا یہ جو پنجاب پنجاب کی ایئر لائن بن رہی ہے، ایئر پنجاب بن رہی ہے، یہ اس کا جہاز ہے. اور اب یہ اور جہاز بھی لیں گے، اپنا جو سی ایم صاحب ہے اپنا ہیلی کاپٹر بھی اس جو پنجاب ایئر کو دے دیں گی، ایئر پنجاب کو دے دیں گی، اس لیے اس میں اور جہاز بھی آئیں گے. تو ان کا جو پنجاب کی ایئر پنجاب ہے، اس کو لانچ کرنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اس میں بڑے وی آئی پی جہاز لائے جائیں. جس طرح کا یہ بھی جہاز ہے وی آئی پی ہے، اس سے اچھے بھی لائے جائیں، اس سے برے بھی لائے جائیں، اس سے بہت اچھے بھی لائے جائیں. اور ان کو جو ہے پھر لوگوں کو، یہ جو ہمارے بزنس مین ہیں جو چائنا کے دورے کرتے ہیں، دنیا میں امریکہ جاتے ہیں، انگلینڈ جاتے ہیں، تو ان سے وہ پھر کرائے پہ لیا کریں گے، تو ایسے انکم ہوگی. وہ یہ عام مسافروں والے جہاز نہیں بنانا چاہتے، وہ بھی بنائیں گے. یہ جو جتنی ہماری یہ مارکیٹ ہے نا، جو لوگ بزنس مین ہیں بڑے بڑے، تو ان کے لیے جو جہاز جو کرائے پہ لینا چاہتے ہیں، ویسے تو شریف خاندان نے اپنا کبھی جہاز رکھا ہی نہیں. پاکستان میں اور بہت سارے خاندان ہیں جن کے اپنے جہاز ہیں. جنگیر ترین کا جہاز اپنا ہے، ملک ریاض کا اپنا جہاز تھا، وہی ملک ریاض جو عمران خان کا دوست جو باہر بھاگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ملک ریاض کا اپنا جہاز تھا. پھر یہ جو مخدوم احمد محمود ہیں ان کا اپنا جہاز ہے. اس کے بعد جناب ہمارے اینکر ہیں مبشر لقمان، ان کا بھی جہاز تھا، کبھی سنا تھا وہی ملک ریاض نے، پتہ نہیں ان کے ساتھ ان کی کوئی ڈیل تھی، ٹھیک ہے، لیکن میں مجھے خاص اس کا پتہ نہیں ہے، میں ویسے بات کر رہا ہوں. لیکن شریف خاندان نے کبھی اپنا جہاز نہیں رکھا ہوا. یہ جو دیکھیں نا، جب پرائم منسٹر یا یہ چیف منسٹر باہر جاتے تھے پی آئی سے جہاز لیتے تھے، تو یہ اپنا جہاز لے رہے ہیں. یہ پنجاب کا ایسٹ بن گیا، پنجاب کا ایک ایسا ایسٹ بن گیا جس کی پتہ یہ چلا ہے کہ یہ 10 ارب کا جہاز ہے اگر، تو ابھی تک 12 ارب کی اس کی بکنگ ہو چکی ہیں، کہ 12 ارب جو پاکستان کے سرمایہ دار ہیں وہ پے کریں گے، اور یہ جہاز آنے والے دنوں میں کرائے پہ جائے گا، مختلف جگہ پہ، چائنا جائے گا، ڈفرینٹ جو کنٹریز ہیں وہاں پہ لے کے جائیں گے. یہ بڑا اچھا جہاز ہے جناب. تو جناب یہ میں آپ کو صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ یار اگر انسان کام کر رہا ہے، سی ایم پنجاب کام کرتی ہے، تو اس کا حق بنتا ہے کوئی اچھی گاڑی میں بیٹھے، وہ اچھے جہاز میں بیٹھے، اچھا سفر کرے، ٹھیک ہے. تو ایک اور میں آپ کو بات بتانا چاہ رہا ہوں، یہ ویسے میں نے اپنے دل کی بات کی ہے. تو جب یہ سی ایم دوسری جگہوں پہ جاتی تھیں، تو جو ہمارے جتنے سیکٹریز ہوتے تھے وہ بھی ان کے ساتھ ہر دورے پہ جاتے ہیں. تو آپ کو پتہ ہے ایک سیکٹری کے ساتھ 3 گاڑیاں جا رہی تھی، بڑی 4800 سی سی، 2700 سی سی، کوئی 1200 سی سی، 1800 سی سی، یہ گاڑیاں 4 اسکوٹی، وہ ساری گاڑیاں اب نہیں جائیں گی. وہ بچ گیا پیٹرول، سارا خرچہ بچ گیا، وہ سارے جہاز میں بیٹھیں گے اور جائیں گے. اگر وہ پنڈی جانا پڑا، سارے سیکٹریز میں بیٹھیں گے جہاز میں اور جائیں گے.
سیکٹری ہیلتھ جائے گا, سیکٹری جتنے بھی ہیں, تعلیم کا سیکٹری جائے گا, سارے لوگ جائیں گے, اس میں بیٹھ کے جائیں گے. اس کے بعد جناب میں نے ایک جگہ پہ دیکھا تھا, مریم نواز ایک اناگوریشن پہ آ رہی تھی, تو وہاں پہ تقریباً کوئی 40 سے 50 گاڑیاں سیکٹریز کی کھڑی تھی. تو میں نے پوچھا یہ کن کی گاڑیاں؟ کہتے ہیں یہ سیکٹریز کی گاڑیاں. میں نے کہا یار اتنی گاڑیاں آئی ہیں یہاں پہ, لاہور سے وہ گاڑیاں آئی تھیں اتنی ساری وہاں پہ. تو میں نے سوچا کہ یار اگر یہ جہاز بھی آ جاتے تو کم خرچہ ہوتا. تو یہ دیکھیں سارے جو سیکٹریز ہیں وہ بچے کے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جناب یہ جہاں میں ایک سیکٹر میں جاب کرتا رہا ہوں, پرائیویٹ سیکٹر کے اندر, تو ہمارے جو مالکان ہیں وہ بڑے خوش ہوتے تھے کہ ہمارا بندہ جہاز پہ بیٹھا ہے, تو خوش ہوتے تھے. جب مطلب کبھی ہم جہاز میں بیٹھ کے کراچی جاتے تھے, دبئی جاتے تھے, اسلام آباد جاتے تھے, تو لاہور سے ہم فلائنگ کرتے تھے, تو ہمارے جو مالکان ہیں بڑے خوش ہوتے تھے اور ہمیں کہتے تھے ہمارا بندہ جہاز میں جب بیٹھتا ہے, ہمارا ملازم, تو ہم بڑے خوش ہوتے ہیں. اگر وہ اکانومی کلاس کی بجائے وہ بزنس کلاس میں بیٹھتا ہے تو ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے. تو مطلب یہ ذہن ہے, یہ پنجاب کی عزت کا معاملہ ہے. اگر پنجاب کی سی ایم جو ہے یہ اچھے جہاز میں جائے گی, اچھے جہاز میں بیٹھے گی, تو دوسرے ملکوں میں جائے گی, پاکستان پنجاب کی بہتری کے لیے جائے گی, یہاں پہ بزنس لے کے آئے گی, تو اس میں پنجاب کا فائدہ ہے, پنجاب کی عزت ہے, پنجاب کی تکریم ہے. تو اس میں آپ کو جلنا نہیں چاہیے جناب. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں جناب کہ آپ اتنے, یہ پنجاب حکومت اپنے پیسوں سے جہاز لے رہی ہے, اپنے پیسوں سے. آپ یہ دیکھیں تقریباً 828 ارب صرف پنجاب حکومت ٹیکس اکٹھے کر رہی ہے, ذاتی طور پہ اپنے طور پہ ٹیکس اکٹھا کر رہی ہے. یہ جو وفاق ٹیکس کا پیسہ دیتا ہے نا, وہ NFC کا, اس کے علاوہ ہے 828 ارب تقریباً ٹیکس اکٹھا کر رہی ہے جناب. تو مریم نواز تو 10 ارب بلوچستان میں دے کے آ گئی تھی پیچھے سیکورٹی اداروں کو وہاں کے پنجاب کی طرف سے. اس کے بعد آپ دیکھیں یہ جناب تقریباً 40 ارب کا رمضان نگہبان پیکج ہے. اس کے بعد 40 ارب کا یہ افطاری کا جو پیکج ہے یہ چل رہا ہے پورے پنجاب میں, جو لاکھوں کروڑوں لوگوں کی افطاری ہونی ہے جناب. 66 ارب روپے کا گجرانوالہ میں میٹرو ٹرین بن رہی ہے, میٹرو بس بن رہی ہے, جو ماس ٹرانزٹ منصوبہ ہے وہ 66 ارب کا ہے. تو 40 ارب کے جناب یہ جو منصوبے ہیں, 50 ارب کے منصوبے ہیں, ان میں یہ 10 ارب کیا ہوتا ہے؟ 10 ارب تو بلوچستان کو دے کے آ گئی ہیں ماشاءاللہ. صوبے کے پاس بڑے پیسے ہیں. اور یہ جو لوگ کہتے ہیں جی غریب صوبہ ہے, غریب صوبہ ہے, ان کو شرم آنی چاہیے. ہمارا صوبہ اس وقت غریب نہیں تھا پنجاب کا جب یہاں پہ بزدار, فرا گوگی اور بشرا بی بی مل کے کرپشن کر رہے تھے, یہاں پہ وہ سودے کر رہے تھے, سرکاری نوکریاں جو ہیں وہ پیسے لے کے دے رہے تھے. ان لوگوں کو شرم آنی چاہیے جو لوگ کہتے ہیں جی غریب قوم ہے. وہ جب ملک ریاض کا 190 ملین پاؤنڈ جو حکومت کو ملنا تھا اس کو واپس دے دیا, اس وقت ان کو شرم نہیں آئی کہ یہ غریب قوم کا پیسہ ہے, تو یہ اتنے ہمارے غریب ہیں, تو 190 ملین پاؤنڈ جو ہے اس کو واپس کر دیا انہوں نے, اور سزا بھگت رہے ہیں. توشہ خانہ کی گھڑیاں چوری کرتے رہے ہیں, اس وقت پتہ نہیں چلا غریب قوم کا پیسہ ہے. جب توشہ خانہ کی گھڑیاں چوری کی پھر نہیں پتا چلا. جب سکھوں نے لوٹا دیا سونے کا, لوٹا چوری کر لیا, پھر نہیں پتا چلا آپ کو یہ جناب کہ یہ غریب قوم کا پیسہ ہے. تو میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں جناب, یہ جو جہاز کہانی ہے, یہ جو میڈیا کے کچھ ارشاد بھٹی, پھر یہ ایک جناب اقرار الحسن بھی ہیں, عمران ریاض, اقرار الحسن بھی پارٹی ایک بنا لی نا, اپنے آپ کو اوور ایسٹیمیٹ کر رہا ہے. اقرار الحسن اپنے آپ کو اوور ایسٹیمیٹ کر رہے ہیں کہ پتہ نہیں لوگ میرے ساتھ کتنے کو ہیں, پتہ نہیں جو اس کے ساتھ لوگ ہیں وہی لیں گے جناب. جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں وہی لیں گے. جب آپ الیکشن میں آؤ گے, جب آپ بندے ڈھونڈو گے نا, MP کون ہے, آپ کو MNA کو, آپ کو لگ پتا جائے گا. الیکشن والے دن بھی آپ کو لگ پتا جائے گا. آپ کی ٹکٹیں کون لیتا ہے میں دیکھوں گا. آپ کی ٹکٹیں سب دیکھیں. اپنے آپ کو اوور ایسٹیمیٹ کیا ہے آپ نے بھی. مطلب ایک بندے کو پتا ہونا چاہیے جناب پروٹوکولز کا. آپ بھی, اس نے بھی جہاز پہ اعتراض کیا ہے. پھر عمران ریاض, آفتاب اقبال, جتنے یہ باہر بیٹھے ہوئے جو یوٹیوب کی کمائی کھا رہے ہیں, اسرائیلی یوٹیوب کی کمائی کھا رہے ہیں, یہ لوگ جو ہیں, یہ سب لوگ جو ہیں, ان کو شرم آنی چاہیے. ان کو اس وقت نہیں پتا تھا کہ غریب قوم ہے, صوبہ غریب ہے, تو یہ جو چوریاں چکاریاں کرتے ہیں. مریم نواز نے صوبے میں کرپشن کا خاتمہ کیا ہے. میرے خیال میں اس نے کوئی صوبے میں کوئی جو 1000 ارب کی کرپشن ہو رہی تھی نا, 1000 ارب کی, 1000 ارب کی صوبے میں جو کرپشن ہو رہی تھی وہ اس نے روکی ہے. قبضہ مافیا کو بگایا, اور جس طرح وہ کام کر رہی ہے, جس طرح وہ مطلب ستھرا پنجاب چل رہا ہے. ستھرا پنجاب کتنا بڑا منصوبہ ہے. 25,000 گاؤں ہیں پنجاب کے جنہوں نے کبھی سویپر کا منہ نہیں دیکھا تھا, صفائی والے کا منہ نہیں دیکھا تھا. اب ان گاؤں جو ہیں 25,000 گاؤں, ان میں بھی صفائی ہو رہی ہے. اور یہی نہیں جناب, بڑے کام ہے جناب انہوں نے کیے ہیں. تو میرا ذاتی خیال ہے کہ 10 ارب کا جہاز یہ پنجاب گورنمنٹ کا جہاز ہے, اور ان کو اور 20 ارب کا بھی لینا چاہیے. 15 ارب والا بھی لیں, 5 ارب والا بھی لے لیں, اور یہ لوگوں کو اپنی جو ایئر پنجاب بنا رہے ہیں اس میں یہ پیسے کمائیں. اور یہ ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں جو یہ جو CM جہاز دیتا تھا, جہاں جب اس نے استعمال کرنا ہوتا تھا پھر وہ چلتا تھا, واسطے کھڑا رہتا تھا. اب یہ ہوگا, یہ ایئر پنجاب کے جتنے جہاز ہیں سارے یہ ہر روز چلیں گے. جب CM کو ضرورت ہوگی وہ پیسے دے کے تو وہ جہاز لے کے تو چلی جائیں گی, ٹھیک ہے. اور جو جب ساری زندگی اس نے CM لینا, آگے اور بھی کوئی CM آئے گا وہ بھی استعمال کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے میں بتا رہا ہوں جناب کہ یہ جو فارمولا انہوں نے کیا ہے, ایئر پنجاب کے سارے جہاز ہوں گے. جس طرح کا یہ 10 ارب کا جہاز لیا, اور بھی جہاز آئیں گے,
تو جب سی ایم نے استعمال کرنا ہوگا ایئر پنجاب کو پیسے پے کریں گی پنجاب حکومت اور وہ جہاز استعمال کر لیں گی, اور باقی صوبے جو جہاز کھڑے رکھتے ہیں جب استعمال کرنا ہو پھر وہ چلتے ہیں, وہ لائبلٹی بنے ہوئے ہیں. یہ نیا فارمولا آ رہا ہے, اور یہ لوگ جو سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ سی ایم نے یہ کر دیا, سی ایم نے یہ کر دیا, 10 ارب 10 ارب 10 ارب 11 ارب, او بھائی آپ دیکھو کتنے اربوں کے منصوبے ہیں, اور میں بتا چکا ہوں آپ کو 828 ارب کا ٹیکس جو ہے وہ یہ اکٹھا کر رہے ہیں پنجاب والے اپنے طور پہ, اور 1000 ارب کی کرپشن ختم کی ہے. اب اتنی کرپشن ختم کی ہیں, جب مریم نواز نے, تم کا حق تو بنتا ہے نا وہ اچھے جہاز میں بیٹھیں جس میں ان کی سیکورٹی ہو. اب پرانا جہاز ہو گیا ہے بھائی جان, 25 سال پرانا جہاز. آپ دیکھیں ایئر فورس سے جہاز لینا پڑتا تھا, پی اے سے لیں گے بڑا مہنگا پڑے گا آپ کو. اب یہ ایئر پنجاب کے اچھے کنڈیشن والے وی آئی پی جہاز ہوں گے. اصل میں پنجاب میں اچھے لوگ رہتے ہیں, رچ لوگ رہتے ہیں, تو یہ جہاز بھی ان کے پاس اچھا ہوگا, تو اس کا جناب وہ مزہ بھی جناب آئے گا, اور اس سے وہ اچھا پرفارم کریں گی, ان کی سیکورٹی جو ہے وہ ٹھیک رہے گی. مطلب جس بندے نے کام کرنا ہے اس کو فیسلٹیٹ کرنا چاہیے. اب میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں, اگر میرے پاس مائک نہیں ہوگا, ساؤنڈ نہیں ہوگا, میرے پاس کیمرہ نہیں ہوگا, لائٹ نہیں ہوگی, تو میں ویڈیو کیسے کروں گا بھائی صاحب؟ میرے پاس گاڑی نہیں ہوگی تو میں دوسرے شہروں میں پروگرام کرنے کیسے جاؤں گا, ایونٹ کرنے کیسے جاؤں گا؟ مجھے بتائیں نا آپ. میں اسکرپٹ نہیں لکھ سکتا تو میں پھر پروگرام کیسے کروں گا جناب؟ اگر آپ اچھی سہولت دیں گے, اچھی گاڑی دیں گے, اچھا جہاز دیں گے, تو پرفارمنس پہلے سے دگنی بہتر ہوگی. آپ یہ سوچیں ابھی ان حالات میں ایسی پرفارمنس ہے, جب اس طرح کے جہاز اور آگے تو کتنی اچھی پرفارمنس ہوگی. لیکن جلنے والوں کو جلنا چاہیے, ان کا منہ کالا ہوتا رہے گا, انہوں نے کام کوئی نہیں کرنا, بس فضول باتوں پہ تنقید کرنی ہے. آج میرے ویڈیو کو شیئر لائک ضرور کریے گا. پاکستان زندہ باد.